رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے کہ آج منصورہ ہیلتھ سینٹر کی باقاعدہ اوپننگ کی سیریمنی ہو رہی ہے۔ تمام دوستوں کا جنہوں نے شرکت کی ہے انہیں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو پروگرام جو ہے وہ بالکل مختصر سا ہوگا۔ تو سب سے پہلے میں حافظ مقصود صاحب سیکرٹری المنصورہ سوسائٹی سے درخواست کروں گا کہ آ کے وہ تلاوت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلهم بلا وهو الخلاق العلیم۔ انما سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون۔ صدق الله العظيم۔ جزاک اللہ۔ میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جناب اعظم بٹ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ نعت کے دو اشعار پیش کریں اور لوگوں کے دلوں کو صلی اللہ علیہ رسول بہور نہ منگا تیتھوں یا رب ہور نہ منگا تیتھوں کہ مینو یار دے دیس پہنچا دے جتھے جاڑو دین فرشتے او سونا شہر بخا دے جتھے جاڑو دین فرشتے او سونا شہر بخا دے جنہ گلیاں وچ پھریا سونا انہاں گلیاں دی سیر کرا دے۔ شہر عرب دیے ٹھنڈیے ہوائیں کدی شاد کری دل میرا ہر دم تانگ جنا دی دل وچ وہ آپ پاسن تیرا خوش مچھے الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ بارک وسلم وصلو علیہ۔ آپ تمام احباب کا جیسے کہ میرے بھائی عمر بٹ صاحب نے بھی کہا بہت شکریہ کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے۔ اس جو ایک وعدہ تھا ہمارا سوسائٹی کے رہائشیوں سے وہ ہمیں بھی اطمینان ہوا اور آپ نے بھی دیکھا اور اس خوشی میں شامل ہوئے تو وہ وعدہ اللہ کے فضل و کرم سے آج پورا ہوا ہے۔ میں خاص طور پہ تمام بزرگوں کا اور تمام احباب کا پھر تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ جو یہاں پہ تشریف لائے۔ مختصر یہ کہوں گا کہ یہ ہیلتھ سینٹر جو ہے یہ ضرورت بھی تھی، سوسائٹی میں بڑے عرصے سے ایک پینڈنگ معاملہ تھا، اس کی سوسائٹی کے رہائشیوں کی طرف سے تقاضا بھی تھا۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس منزل کو، اس گول کو اچیو کر پائے۔ اس میں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ہیلتھ سینٹر جو ہے ہم میں سے کسی نے اپنے پلے سے نہیں بنایا، یہ آپ کا پیسہ ہے، یہ آپ کی جگہ ہے، یہ آپ کا ہیلتھ سینٹر ہے۔ اللہ کا شکر ہے۔ اور یہاں پہ تمام جو مہمان ہیں ان کو انوائٹ بھی بغیر کسی تخصیص کے، بغیر کسی تقسیم کے کیا گیا ہے کہ
ये नहीं देखा गया कि ये अपोजिशन है, ये यू है, वो इलेक्शन के मामले होते हैं, इलेक्शन के बाद ख़त्म हो जाता है। ये आप सब यहाँ पे आए, तमाम मुख्तलिफ मकातबे फ़िक्र से तल्लुक़ रखने वाले, मुख्तलिफ पॉलिटिकल आइडियालॉजी से तल्लुक़ रखने वाले, आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इसको बेहतर से बेहतर अंदाज से इसको भी चलाएं और इसमें जो बेहतरी और आ सकती है वो इसको करें। आप लोगों की जो तजावीज़ होंगी वो हमेशा वेलकम हैं। इसमें दूसरे जो मामलात हैं उसमें भी प्रोग्रेस हो रही है, वो मैं अपने साथियों से भी कहूँगा कि वो इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। हम सोलर के प्रोजेक्ट भी अल्लाह के फजल करम से और आपकी दुआओं से वो भी 2 ब्लॉक्स को सोलर पे कर रहे हैं मुकम्मल तौर पे। उसके भी सिर्फ ग्रीन मीटर्स का लगना बाकी है, बाकी सोलर पैनल इंस्टॉल हो गए हैं। इसमें भी हमें बहुत अच्छे डॉक्टर साहब भी अल्लाह का शुक्र है मिले। बाकी मैं अपने सारे साथियों की ये भी कहूँगा कि जिन साथियों ने इसकी तकमील में बढ़ चढ़ के और दिन रात कोशिश की, उनमें ख़ास तौर पे, बाकी तो चलें ये एमसी में पास होते हैं, मनसूबे मशावरत के साथ हर चीज़ हम करते हैं, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन इसमें नवाज़ बड़ाई साहब को प्रोजेक्ट इंचार्ज हमने बनाया था और उन्होंने अंत तक मेहनत करके पूरा दिन खड़े होकर इस प्रोजेक्ट को तकमील तक पहुँचाया। इसके साथ आमिर भट्ट साहब जो हमारे कायम मुकाम सेक्रेटरी हैं, उन्होंने इसकी सुपरविजन बड़े अच्छे तरीके से की। तमाम साथियों ने इसको जल्दी शुरू करने की तहरीक, हमारी बहन है डॉक्टर चट्ठा, शहजादा चट्ठा, वो बहुत ज़्यादा इसमें विलिंग थी कि इसको जल्दी से जल्दी शुरू करें। इसकी तकमील के दौरान हम अल्लाह का शुक्र है हमारे फिनांस सेक्रेटरी और फिनांस कमेटी ने फ़ंड्स को रिलीज़ करते रहे। हमारी परचेज़ कमेटी जनाब इलियास चीमा साहब, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इसके सामान की, और दूसरी सजाद चीमा साहब का, कि ये तमाम साथियों ने अल्लाह का शुक्र है कि बड़े अच्छे तरीके से इसमें अपना कंट्रीब्यूट किया। जनाब हम खालिद भट्ट साहब ने, क्योंकि वो सिक्योरिटी के इंचार्ज हैं, ये तकमील के दौरान सामान यहाँ पे दूसरी चीज़ें दरवाजे नहीं लगे थे तो उन्होंने अपने गार्ड्स को यहाँ पे रखा, उनकी ड्यूटीज लगाई ताकि कोई चीज़ हमारे जो आपके पैसों से खरीदी है इधर उधर ना हो। यानी कि तमाम साथियों ने अल्लाह का शुक्र है इसमें अपना कंट्रीब्यूट किया। और मैं ये फिर कहूँगा कि आप तमाम अहबाब हमारे लिए दुआ भी करें, हमें रहनुमाई भी हमारी किया करें। जो आप चाहते हैं, जो सोसाइटी के रहायशी हैं, वो आप अपनी तजावीज़ पहुँचाएँ। हम कोशिश करेंगे कि इंशाअल्लाह उन तमाम तजावीज़ को जो हम अपने वसाइल के अंदर रह के कर सकते हैं हम उसको करें। और दूसरा मैं इसमें ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये तक मुकम्मल है, लेकिन ये जो अनफिनिश चीज़ें हैं, जैसे ये सामने फ्रंट की टाइल है या अंदर कुछ चीज़ें, वो हमने खुद छोड़ी हैं जानबूझ के। ये नहीं है कि वो उसको हम तकमील नहीं कर सकते थे, और वो इसलिए सिर्फ छोड़ी हैं क्योंकि अक्सर साथी कहते हैं कि जो सोशल वेलफेयर के काम होते हैं, ये नोबल काज वाले होते हैं, जैसे मसाजिद हैं, जैसे हॉस्पिटल्स वगैरह हैं, तो उसमें अक्सर साथी कहते हैं कि यार हमें आप मौका देते तो चलो हम भी कंट्रीब्यूट करते। तो वो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मेरे साथियों ने हमने ये डिसाइड किया कि हम कुछ चीज़ों को अनफिनिश छोड़ते हैं ताकि जो साथी कंट्रीब्यूट करना चाहें वो कर सकें। और ये मैं ये वाजे करूं कि ये अपील नहीं है आप लोगों से कि आप इसमें ज़रूर कंट्रीब्यूट करें। ये हमने एक ऑप्शन आपके सामने रखा। अल्लाह के फजल से आपकी सोसाइटी खुद कफील है, वो अपने पैसों से, आपके पैसों से इस चीज़ की तकमील कर सकती है। ये नहीं कि फंडिंग की कोई कमी नहीं इसके लिए, ये हमने एक ऑप्शन के तौर पे इसको रखा और उसमें साथियों ने जो है वो कंट्रीब्यूट भी किया। वो अभी आमिर भाई से मैं दरख्वास्त करूँगा कि वो आपको बताएंगे। जिन साथियों ने कहा है कि हमारा बता दें उनका बता देंगे, जिन साथियों ने कहा कि हमारा ना बताएं उनकी राय का एहतराम करेंगे। तो साथियों ने कंट्रीब्यूट भी किया है। हाँ, वो हम आपके सामने ऑप्शन के तौर पे रखा करेंगे, अपील के तौर पे नहीं। मैं ये वाजे करूं क्योंकि अल्लाह का शुक्र है आपकी सोसाइटी को खैराती इदारा नहीं है। हम आपके एक एक पैसे को बड़ा सोच समझ के और बड़ी मशावरत से इस्तेमाल कर रहे हैं, और इन अल्लाह के फजल से ट्रांसपेरेंसी के साथ इसमें भी हम इसको मेक श्योर करेंगे कि जो भी खर्चा आया है अल्लाह उसको पूरे चार्ट पे ड्रा करके हम इंशाल्लाह इसी हेल्थ सेंटर के अंदर लगाएंगे ताकि किसी साथी को, तमाम सोसाइटी के मेंबरान को पता हो कि आपके कितने पैसे यहाँ पे लगे हैं और किस मद में लगे हैं। आप लोगों से ये अपील है मेरी तरफ से कि उनकी पीठ भी थपथपाया करें, उनकी तारीफ़ भी किया करें, उनको अप्रिशिएट भी किया करें, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी होता है कि इससे हिम्मत बढ़ती है, इससे कुछ मज़ीद कुछ करने का जज्बा बढ़ता है। आप सब के आने का बहुत शुक्रिया। मैं आमिर भाई से कहूँगा कि वो आपको डिटेल बता देंगे जिन चीज़ों में आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आप सब दोस्तों को बताना ज़रूरी समझता हूँ कि कुछ हमारे भाई हैं वो इसमें शिरकत नहीं कर रहे, लेकिन
ان منصوبہ جات میں، ان کی محنت میں، تیاری میں ان کا بھی ہمارے ساتھ ویژن، ان کی رائے شامل آ رہی ہے، جس میں سرپرست جو ہیں سب سے پہلے عصمت اللہ چیمہ صاحب جو احتساب گروپ کے چیئرمین تھے، اور اس کے بعد خوشنود بٹ صاحب ہیں جو اس وقت بیرون ملک ہیں، اور بھی بہت سے ساتھی ہیں جن کی بہت کنٹریبیوشن ہے۔ میں سمجھتا ہوں کوئی اچھا مشورہ بھی دے دے تو بھی وہ بڑا قیمتی اس کی رائے ہوتی ہے۔ تو جس طرح صدر صاحب نے کہا ہے، ان کی ہدایت کے مطابق میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ جن دوستوں نے کنٹریبیوشن، اور تاکہ دوسروں کے لیے بھی وہ ایک موٹیویشن پیدا ہو۔ اس میں سب سے پہلے جی ہمارے ملک جمیل صاحب ہیں، ہماری سوسائٹی کے رہائشی، وہ ایک ہراول دستے کے طور پہ ہر کام میں اول آتے ہیں۔ اس میں بھی سب سے پہلے جو ہے نا ایک بیڈ جو ہے وہ انہوں نے ڈونیٹ کیا، اور ایک شکر مشین جو ہے وہ انہوں نے ڈونیٹ کی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پیارے بھائی دانش ورک صاحب ہیں، انہوں نے ایک بیڈ ڈونیٹ کیا ہے اسٹینڈ سمیت جی۔ اور ہماری باڈی کے ممبر، بڑے بزرگ، بڑے پیارے جناب الیاس چیمہ صاحب ایگزیکٹو ممبر ہیں، انہوں نے 50,000 روپیہ جو ہے سوسائٹی کے لیے، یہ ڈسپینسری کے لیے یا ہیلتھ سینٹر کے لیے ڈونیٹ کیا ہے۔ اور ایک ملک جمیل صاحب کے دوست ہیں میاں فصیح الرحمان صاحب گکھڑ سے، وہ کل تشریف لائے تھے، صدر صاحب ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی انہوں نے کہا تو تھا کہ میرا نام نہ لیا جائے، لیکن میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ جو بھی اس کار خیر میں حصہ لے اس کا نام ضرور بتایا جائے۔ میاں فصیح الرحمان صاحب 50,000 روپیہ وہ ڈونیٹ کر گئے تھے جی، صبیح الرحمان صاحب جی۔ اس کے بعد ہمارے ایک آنریبل ممبر ہیں راؤ فہد صاحب، وہ تشریف لائے تھے، 25,000 روپیہ ڈسپینسری کے لیے وہ بھی اناؤنس کر گئے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر ہمارے ہر دل عزیز ہمارے سیکرٹری جناب حافظ مقصود صاحب اس لسٹ میں نمبر لے گئے ہیں، اور انہوں نے اپنی طرف سے ڈسپینسری کے لیے 1,00,000 روپیہ جو ہے نا جی وہ عطیہ کیا ہے۔ جناب آپ صاحب کے ہم بہت مشکور ہیں۔ باقی بھی جو ساتھی اس میں حصہ لینا چاہیں، ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ مختصر سی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ہمیں کوئی 2 عدد بیڈ اور ان کے سٹینڈ وغیرہ چاہیے، واٹر ڈسپینسر کی ضرورت ہے، میڈیسن وغیرہ کی ضرورت ہے، ویل چیئر کی، ویٹ مشین کی، پنکھوں کی 6 عدد پنکھے، 4 عدد اے سی، بینچ، اور جو بیڈ کے جو ٹیبل ہوتے ہیں ان کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد ہمارا یہ بھی ہے کہ فرنٹ پہ ہم ٹائل بھی لگوائیں، اور ایک چھوٹی فریج جو ہے نا، یہ بنیادی ضروریات میں شامل ہیں۔ یہ اس لیے بتا رہے ہیں کہ کافی دوستوں نے اس میں حصہ لیا، اگر کوئی دوست خوشی سے حصہ لینا چاہے تو اللہ پاک اس کو جزائے خیر دیں۔ باقی یہ ہے کہ میں دوبارہ آپ سب کی آمد کا شکر گزار ہوں، اتنی گرمی میں یہ ہماری ریکویسٹ پہ آپ تشریف لائے ہیں، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے۔ تو میں یہ درخواست کروں گا آصف پدر صاحب سے جو ہمارے نائب صدر ہیں، تو وہ تشریف لائیں اور مہمانوں کو افتتاح کے لیے۔ صاحب کا تشریف لانے کا بہت بہت شکریہ، آپ نے یہ تقریب میں حصہ لیا اور افتتاح میں آئے اور ہمارا مان بڑھایا۔ تو ابھی ہم لیٹ بھی ہو رہی ہے اور ہم بلاتے ہیں آئیں آپ لوگ، تو اس میں جو ہے نا یہ تقریب کو آخری حتمی شکل دیں۔